बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले चंद दिनों से हम मुसलसल बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर और इंतज़ामिया के होने वाले फ़ैसलों के ख़िलाफ़ भरपूर एहतजाजी एहतजाजी जो बयानात हैं वो भी रिकॉर्ड कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर भी हमने काफ़ी कंपेन की है। सियासी मशरान जो हो गए, मुंतखब नुमाइंदे हो गए और ब्यूरोक्रेट्स जो हो गए, उन सब से हम राब्ते में हैं। लेकिन इस वक्त कन्फ्यूजन है। कुछ लोग कह रहे हैं कि चूँकि अखबार में इश्तिहार दिया गया है तो लिहाजा सीटें ख़त्म नहीं हुई है, और चंद लोग कह रहे हैं कि हमने वाइस चांसलर साहब से रब्ता किया है तो बकौल इनके सीटें ख़त्म नहीं हुई। तो मैं इन सब चीज़ों का और इन सब क्वेश्चंस का डिटेल से जवाब देने के लिए इस वक्त लाइव आया हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान में फाटा के जो तलबा हैं उनकी हर डिपार्टमेंट में बीएस की 4 सीटें मौजूद है और मास्टर की भी 4 सीटें मौजूद हैं। 2020 का जो प्रॉस्पेक्टस है मेरे पास मौजूद भी है, और जो ऑफिशियल पेज है बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी का वहाँ पर भी वो मौजूद होगा। तो आप देख सकते हैं कि उसमें फाटा की जो सीटें हैं उनको 4 की बजाय 2 किया गया है। मतलब ये एक कुल्लम कुल्ला डाका है, और इसका मैंडेट ना सिंडिकेट के पास था ना वाइस चांसलर के पास था। चूँकि ये सीटें हायर एजुकेशन कमीशन की तरफ से फार्मूले के तहत तकसीम होती है, तो किसी भी यूनिवर्सिटी को ये इख्तियार नहीं है कि वो इन सीटों को कम करे या ख़त्म करे। मैंने सबसे पहले एक बात की निशानदही आप लोगों के सामने कर दी है। अगर किसी को फिर भी एतराज़ हो या फिर वाइस चांसलर से या फिर यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन से सिर्फ इतना कहा जाए कि आप लोग 2019 का प्रॉस्पेक्टस दिखाएं और 2020 का प्रॉस्पेक्टस दिखाएं, आप लोग वाज़ेह तौर पर देख सकेंगे कि 2019 का जो प्रॉस्पेक्टस होगा उसमें बीएस और मास्टर की हर डिपार्टमेंट में फाटा की सीटें 4-4 होंगी, जबकि 2020 का जो प्रॉस्पेक्टस है उसमें हर डिपार्टमेंट में फाटा की जो सीटें हैं वो 2-2 हैं। इसके अलावा अगर आप BZU के ऑनलाइन एडमिशन पोर्टल पे जाए तो उन्होंने वहाँ पर एक और सिस्टमेटिक गेम के लिए है। आपको अखबारात में इश्तिहारात में कहा गया है कि फ़ाटा की सीटें ख़त्म नहीं हुई और जो फ़ाटा के स्टूडेंट्स हैं वो ऑनलाइन एडमिशन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। लेकिन जब आप ऑनलाइन इंटर होते हैं और आप बाकायदा पूरी जो एडमिशन प्रोसेस है उसको फॉलो करते हैं तो आपको पता चल जाता है कि वहाँ पे डिसेबल जो कोटा है वो भी मौजूद है, टीचर सन्स का जो कोटा है वो भी मौजूद है, स्पोर्ट्स का कोटा है वो भी मौजूद है। मतलब जितने भी कोटा सीट्स हैं वो मौजूद है सिवाय फाटा और बलूचिस्तान के रिज़र्व सीट्स कोटा का। तो इस बारे में कल मेरी जो वाइस चांसलर है मंसूर अकबर कुंडी साहब, उनके साथ मेरी कॉल पे बात हुई। मैंने उन्हें कहा कि सर पहला जो गपला बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया ने किया है तो वो गपला ये है कि 2019 और 2020 के प्रॉस्पेक्टस में 2 सीटों का फ़र्क है। 2019 में हमारे पास हर डिपार्टमेंट में मास्टर की भी 4 सीटें थी और बीएस की भी 4 सीटें थी, और 2020 में भी हमारे पास मास्टर की 2 सीटें हैं और बीएस की भी 2 सीटें हैं। मतलब आपने हर डिपार्ट में फाटा के तलबा की 4 सीटें कम की हैं। तो इस पे उन्होंने कहा कि नहीं कम नहीं हुई। मैंने कहा सर आप प्रॉस्पेक्टस देख ले। उसके अलावा जो दूसरी बात मैंने उन्हें कही, मैंने उन्हें ये कहा कि जो फाटा के ऑनलाइन एडमिशन्स है सही है, स्टूडेंट्स ऑनलाइन एडमिशन कर लेंगे, लेकिन आपने तो वहाँ पे जो कोटा ऑप्शन है वो दिया ही नहीं है, तो हम कहाँ से करें। तो उन्होंने कहा कि आप लोग ओपन मेरिट पे अप्लाई कर लें। मैंने कहा सर तो इसका मतलब तो ये हुआ कि फाटा का जो कोटा है वो ख़त्म हो चुका है। उन्होंने फिर कहा कि ख़त्म नहीं हुआ। मैंने कहा सर ख़त्म हो चुका है क्योंकि आप हमें कह रहे हैं कि आप लोग ओपन मेरिट पे आ जाएं। तो
کہ تو انہوں نے جو جواب میں کہا، انہوں نے کہا کہ جو اوپن میرٹ پہ آ جائیں گے وہی فاٹا کا کوٹا کنسیڈر ہوگا۔ تو آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ کتنی مذاق خیز بات ہے کہ اوپن میرٹ کی سیٹوں پہ جو اسٹوڈنٹ آ جائے گا ان کو فاٹا کے اسٹوڈنٹس کا نام دے جائے گا، اور اس سے ہمیں ڈبل نقصان ہوگا۔ ایک تو ہمارے فاٹا کے جو کوٹا سیٹس ہیں وہ مکمل طور پر ختم ہو گئے، دوسری بات یہ آ جائے گی کہ چونکہ فاٹا کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ تعلیمی طور پر کافی پسماندہ ہے، ان کے مارکس پنجاب یا سندھ یا باقی جو صوبے ہیں ان کے مقابلے میں بہت کم ہوتے ہیں، تو وہ اوپن میرٹ میں آئیں گے ہی نہیں۔ مطلب ہے آپ اوپن میرٹ سے بھی رہ جائیں گے، آپ فاٹا کے جو کوٹا سیٹس ہیں ان سے بھی رہ جائیں گے۔ تو اس بات پہ انہوں نے کہا کہ مطلب کوئی رسپانس مجھے نہیں دے رہا تھا، وہ بار بار جسٹ یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کی کوٹا سیٹس ختم نہیں ہوئی، اور آخر میں انہوں نے میرے پیچھے کال بند کی۔ اب جو کوٹا سیٹس کا بیک گراؤنڈ ہے وہ میں بتانا چاہ رہا ہوں۔ کوٹا سیٹس 2014 میں شہباز شریف صاحب نے جو سیٹس تھی وہ ہمارے پاس موجود تھی، لیکن آئی ڈی پیز اور آپریشنز کی وجہ سے انہوں نے پنجاب کی تمام یونیورسٹیز کو ہائر ایجوکیشن کمیشن جو ان کا پنجاب میں آفس ہے ان کے ذریعے لیٹر بھجوائے کہ فاٹا کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی فیس معاف ہوگی، اور 2014 کے بعد فیسز معاف ہو گئی۔ اب اگر ہائر ایجوکیشن کمیشن نے کوئی لیٹر بھیجا ہوا ہے تو پھر تو صحیح ہے، فاٹا کے اسٹوڈنٹس مان جائیں گے، لیکن خود اپنی مرضی سے ایسے فیصلے کسی کے اوپر توپ دینا، یہ میرے خیال میں انتہائی غیر دانشمندانہ بات ہے، لسانیت کو فروغ دینے کی بات ہے، کجا اس کے کہ جو فاٹا کے مرجر سے پہلے جو کیبنٹ ڈیسیجن ہوا تھا اس میں کہا گیا تھا کہ فاٹا کی سیٹیں ڈبل کی جائیں گے، مطلب اگر کسی ڈپارٹمنٹ میں 4 ہیں تو ان کو 8 کیا جائے گا، لیکن منصور اکبر کنڈی صاحب نے ان 8 کی بجائے وہ جو 4 سیٹیں ہمیں دی گئی تھی ان کو بھی ختم کر دیا گیا تھا۔ تو میرے خیال میں جو کیبنٹ ڈیسیجن ہے ان کو پڑھنے کی ضرورت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے سیاسی مشران ہے، منتخب نمائندے ہے، بیوروکریٹس ہے، سوشل ورکر ہے، ان کو اس بارے میں سوال کرنا چاہیے، چونکہ کسی بھی کوٹا سسٹم کو ختم کرنے کا اختیار وائس چانسلر یا کسی سینڈیکیٹ کے پاس نہیں ہوتا، یہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کا فارمولہ ہوتا ہے، اور اسی کے مطابق یہ جو تقسیم ہوتی ہے وہی تقسیم کرتے ہیں کہ اتنی سیٹیں فلاں مینارٹی کو دینی ہے، اتنی سیٹیں فلاں صوبے کو دینی ہے، یہ کسی بھی وائس چانسلر کے پاس اختیار نہیں ہے۔ دوسری بات، میں وائس چانسلر صاحب کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ اگر آپ نے اس طرح کے اقدامات کرنے ہی ہیں تو آپ بولڈلی آ جائیں، آپ تسلیم کر لیں، آپ یہ جو سہارے ہیں اور ٹال مٹول ہے ان کے پیچھے نہ جائے۔ جب ہمارے نمائندے آپ سے کنٹیکٹ کرتے ہیں تو آپ کہتے ہو کہ میں نے سیٹیں ختم نہیں کی، 2019 اور 2020 کے پراسپیکٹس میں باقاعدہ طور پر لکھا گیا ہے کہ جو سیٹیں ہیں وہ آپ نے کم کی ہے، اور جو آپ نے باقاعدہ ایڈمیشن پورٹل بنایا ہوا ہے تو وہاں پہ ہمارا کوٹا آپشن نہیں آ رہا۔ پشتون اسٹوڈنٹ کونسل کا بھی اس بارے میں موقف واضح ہے کہ ہم اس طرح کی ظلم کے خلاف جو آواز ہے وہ ہم ہمیشہ بلند کرتے رہیں گے۔ اور ساتھ ساتھ میں پشتون اسٹوڈنٹ کونسل کے ذمہ داران سے بھی کہوں گا کہ اس وقت آپ لوگوں کے حوصلے کا کام ہے اور آپ لوگوں کے عملی اقدامات کا کام ہے، ہم آپ لوگوں کے بھرپور شانہ بشانہ ہوں گے، اور اس کے پیچھے چند سیاسی شخصیات کا بھی ہاتھ ہے جن کا ملتان یونیورسٹی پر اجارہ داری قائم کرنے کا ارادہ تھا، اور ملتان کی یونیورسٹی کو اپنی جاگیر بنانے کی سوچ تھی، اور پشتون اسٹوڈنٹ کونسل نے اس کی بھرپور مخالفت کی تھی۔ اس بیس پر ہم سے یہ انتقام لیا جا رہا ہے، اور میری اردو میں یہ جو وائس میسج ہے یا جو ویڈیو کلپ ہے اس کا مقصد یہی ہے کہ جو کنفیوژن ہے وہ دور ہو جائے۔ ہم لسانی تعصب کی بات نہیں کر رہے، ہم چاہ رہے ہیں کہ جس طرح ہمیں کوٹا سیٹس مل رہی ہے، جنوبی پنجاب کے لوگ بھی پسماندہ ہے، اندرون سندھ کے لوگ بھی پسماندہ ہے، ان سب کو اسکالرشپ ملنی چاہیے، ان سب کا تعلیم جو ہے وہ مفت ہونا چاہیے، لیکن یہ ظلم بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے کہ وار ٹورن ایریاز جس کا 25% سے ایجوکیشن ریشو نیچے ہے، اس کے جہاں پر کوئی یونیورسٹی نہیں ہے اور جہاں پہ تعلیمی سہولیات نہ ہونے
ہونے کے برابر ہے. آپ ان ایریاز کی جو 4 سیٹیں ہیں، مطلب پورے فاٹا میں سے 4 اسٹوڈنٹس یا فزکس کریں گے یا کیمسٹری کریں گے یا بایولوجی کریں گے، ان کی سیٹیں آپ ختم کر دیں. یہ انتہائی غیر قانونی فیصلہ ہے، احمقانہ فیصلہ ہے. اور اگر کسی نے خسارے کم کرنے ہیں تو اس کا مقصد، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اسٹوڈنٹس کے اسکالرشپ ختم کریں. خسارے ختم کرنے کے لیے اور بھی بہت سارے طریقے ہیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.